अरे उनके तो जोड़े जन्नत से आए, उनका झूला जिब्रील झुलाए, उनकी चक्की जिब्रील चलाए और उनपे वो चूड़े पानी बंद करे। जे ओ मेरे दुख विच राधी मैं सुख नू चुल्ले पावा। दुख ये है कि जिस तरह उम्मत को प्यास और भूख याद है, ना उम्मत को सजदा याद है, ना उम्मत को तिलावत याद है। और इतना प्यार मेरे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कुरान से नेज़े पे कुरान पढ़ रहे हैं, लेकिन आज उम्मत घरों में बैठ के भी नहीं पढ़ रही। क्या मूल डाला तुमने कुर्बानी का? और कुर्बानी कुरान के लिए हुई, कुरान उम्मत ने छोड़ दिया। कुर्बानी नमाज के लिए हुई, नमाज उम्मत ने छोड़ दी। कुर्बानी नाना जान के दीन के लिए दी गई, दीन उम्मत ने छोड़ दिया। एक और सवाल जी, इसी सवाल में से गल खत्म। कत्ले हुसैन असल में मर गई यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है और करबला के बाद। फिर एक सवाल आपसे करने लगा हूं, इधर कौन सा आपको बाजार लगता है बड़ा बाजार? माशाल्लाह रसूल इधर का अपना बाजार बड़ा है माशाल्लाह। सच आपने बताना है, वो दीन जिसको इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 72 कुर्बानियां दे के जिंदा किया, आपने कभी रसूल नगर के बाजार में उसको देखा है? किसी शादी में नजर आया हो, किसी मैरिज हॉल में? मैंने भी सियालकोट में नहीं देखा। अभी मंडी बहाउद्दीन से होके आ रहा हूँ, बाजार के वस्त में प्रोग्राम किया, मैंने उधर भी नहीं देखा। मैं उस दिन इस्लामाबाद गया, मुझे उधर भी दीन नजर नहीं आया। मैं उस दिन कराची गया, नहीं देखा। मुल्तान गया, नहीं देखा। एबटाबाद गया, नहीं देखा। मानसेरे गया, नहीं देखा। लाहौर गया, गोजरावाला गया, वजीराबाद गया, ओकाड़ा गया, पूरा गया, विहाड़ी गया, पाकिस्तान का शहर शहर घूम बैठा। वो दीन जिसको इमाम हुसैन ने 72 कुर्बानियां दे के जिंदा किया। और रसूल नगर वालों, मेरा आज तुमसे सवाल है, और वो दीन है तो किधर है? सबील भी है, खीर भी है, लंगर भी है, दीन किधर है? दीन किधर है हज़रत? और फिर इसका जवाब मोहम्मद बख्श ने दिया। क्या कहते हैं? फरमाते हैं, दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तक के खावे। शादियों से दीन को निकाल दिया, कारोबार से दीन को निकाल दिया, रिश्तेदारियों से दीन को निकाल दिया, अपने चेहरे से दीन को निकाल दिया, अपने सर से दीन को निकाल दिया। हमारी बेटियों ने अपने ऊपर से दीन को निकाल दिया। दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तक के खावे, किथू ले आवा उमर बहादुर जड़ा एनू सीने लावे। नहीं बेटा, हाथ जोड़ के जे अमल की तरफ आओ। जितनी मेरी बेटियां ऊपर बैठी सुन रही हैं, मेरी बेटियों, तुम्हें देख के पता लगना चाहिए, सैयदा कायनात की बेटियां जा रही हैं, उनकी लौंडियां जा रही हैं, उनकी बांदियां जा रही हैं। हमने उनकी नकल करनी है, हमने इंडिया के किसी एक्टर की नकल नहीं करनी। माशाल्लाह जी, माएँ बैठी हैं सारी, बेटे भी बैठे हैं। माँ और बेटा कितना क्लोज रिश्ता है, माँ और बेटा कितना क्लोज रिश्ता है। जरा सुनना मेरी सैयदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा, इमाम हसन मुश्तबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आप फरमाते हैं, मेरी अम्मा जान सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा का विसाल हो गया। फरमाते हैं, बड़ा बेटा हसन होने के बावजूद, बड़ा बेटा हसन होने के बावजूद और कभी नौबत ही नहीं आई हसन भी अम्मा फातिमा के सर का कोई बाल देख ले। सारे माँ वाले बैठे हैं, हमारी पंजाबी माएं, बेटा आ जाए तो कोई इतनी दुपट्टे की परवाह नहीं करती, हला लेना चाहिए उनको। लेकिन बेटा है, अगर को तो आगे से छिड़कियां है, अड्डा तू मौलवी हूं तेरे अगे दुपट्टा लवा, ऐसे झोली च लेटता रहे हैं, इसी सीने से तूने 2 साल गिजा ली, अब तेरे सामने दुपट्टा लूं। लेकिन इमाम हसन मुश्तबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते मेरी अम्मा सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा
इस हाल में पर्दा कर गई, हसन ने बड़ा बेटा होने के बावजूद कभी सरे पाक का बाल नहीं देखा। नहीं हजरत, लेकिन अब दीन नबी दावांग यतीमा दर दर तक्के खा, तक्के तक्के तक्के। कोई अब दीन मुस्तफा को अपनी शादी पे नहीं बुलाता, बुलाते हैं? कोई नहीं बुलाता उसे। हमने तो खुसरे बुलाने होते, हमने तो कंजरियां बुलानी होती। दीन मुस्तफा को कौन बुलाता है शादी पे? उसको निकाल देते हैं हजरत। बुलाता जी को उसको शादी पे? बुलाते कोई नहीं। हमारी शादी पे तो इंडिया का राज है, बारात आएगी, ओए अजाब को दावत दे रहे हैं उसके। बहनोई साली खतरनाक तरीन रिश्ता है। लेकिन क्या है, शादी की इब्तिदा इससे होती है कि सालियां अपने बहनोई का रास्ता रोकती हैं। किधर से ली ये तुमने? बताओ मुझे, दीन मोहम्मदी में ये बात है? दीन नबी दावांग यतीमा दर दर तक के खावे, किथों लियावा उमर बहादुर जड़ा नू सीने लावे। सीखा उत्ते मक्खन पकाना डाडा औखा कम, बच्चे दे के दीन बचाना सखी हुसैन दा कम। लेकिन सवाल ये है, हमने क्या किया दीन के लिए? जी हमारा तो काम है कहना, पूरा व्याज रजी करके ना इंडिया दे तरीके थे, हर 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 गलीज हरकत करके बाद में फिर ये कौम है एक और तूफान क्या बर्पा करती है, वोटी कुरान थले डोरनी है। अल्लाह अल्लाह, पूरी शादी में किसी को कुरान नहीं याद आया, पूरी शादी में किसी को कुरान याद नहीं आया, लेकिन वोटी कुरान थले डोर नहीं। हजरत मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अमल की तरफ आओ, 5 वक्त की नमाज पढ़ो, अल्लाह का जिक्र करो, दुरूद पाक पढ़ो। और मैं आखिरी बात करके हजरत, जितने आप भाई बैठे हो, जितनी मेरी माएँ बहनें सुन रही हैं, आपको खुद नहीं पता दीन से दूर होने की वजह से हजरत हम हर रोज अपना कितना नुकसान कर रहे हैं। या हजरत चंद लाख का नुकसान हो, मैंने लोगों के हार्ट फेल होते सुने। अब हजरत बैठे हैं, मैं एक जिस बंदे ने आज फजर की सुन्नतें नहीं पढ़ी थी, ये मैं उसको नुकसान बताने लगा हूं कि कितना बड़ा नुकसान हुआ। जिस बंदे ने आज फजर की सुन्नतें, हदीस पाक का मफहूम है, फजर की सुन्नतों का सवाब इस कदर ज्यादा है कि वो सवाब जमीन और आसमान के दरमियान जितना खला है वो सवाब उसको पुर कर देता है। जिसने आज फजर की सुन्नतें नहीं पढ़ी, कितना बड़ा नुकसान हुआ ना। फर्जों की इज्जत अपनी जगह जी। जिसने आज फजर की नमाज के बाद 33 बार सुभान अल्लाह नहीं पढ़ा, पता कितना बड़ा नुकसान हुआ? मैं 33 का नुकसान नहीं, सिर्फ एक का बताने लगा हूं, एक का। मेरे महबूब पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जलवागर, सहाबा हाज़िर खिदमत, इन जगमग जगमग तारों में महताब का आलम क्या होगा? सहाबा हाज़िर खिदमत, ओहद शरीफ गुलामी में हाजिर, वो शानों वाला पहाड़ जिसके लिए मेरे महबूब ने फरमाया ओहद हमसे मोहब्बत करता है, हम ओहद से मोहब्बत करते हैं। जिस जमीन पे हम रह रहे हैं हजरत, सबसे ऊंची चोटी का नाम है माउंट एवरेस्ट, फिर उसके बाद K2, फिर उसके बाद नांगा पर्वत। अगर बज़ाहिर बुलंदी की बात की जाए तो ओहद शरीफ को इतनी बुलंदी नहीं रखता, वैसे तो उसकी बुलंदियों का क्या कहना है। ये हमारी मरी है, इसकी 7000 फीट बुलंदी है, हमारी मरी है। वो जो बाबू सर टॉप है वो 13000 कुछ है हजरत। ओहद शरीफ की ऊंचाई इतनी, लेकिन हजरत जी ना माउंट एवरेस्ट जन्नत में जाएगा, ना हजरत जी K2 जन्नत में जाएगा, ना नांगा पर्वत जन्नत में जाएगा, ना 7000 फीट बुलंद चोटी मरी जाएगी, ना 13000 फीट बुलंद चोटी बाबू सर टॉप जाएगी।
मोहब्बत रसूल इनाम ये देगी, ओहद शरीफ जन्नत में जाएगा। सहाबा हाजिर खिदमत, ओहद गुलामी में हाजिर। महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे सहाबा क्या तुम में से कोई इतनी ताकत नहीं रखता कि रोजाना ओहद पहाड़ के बराबर अमल कर लिया करे? क्योंकि ऊंचाई कहीं से ज्यादा, कहीं से कम, कहीं से और कम, कहीं से और ज्यादा, इसलिए हजरत उसकी ऊंचाई पे कलाम नहीं किया गया। उसकी लंबाई कितनी है? 4.25 मील। वजन कितना है? अल्लाह और अल्लाह का रसूल बेहतर जानते हैं। फरमाया, सहाबा क्या तुम में से कोई ऐसा नहीं रोजाना ओहद पहाड़ के बराबर अमल करे? इतना बड़ा पहाड़। सहाबा ने अर्ज की, महबूब बहुत बड़ा पहाड़ है, कौन इसकी ताकत रखता है? फरमाया, मेरे सहाबा तुम में से हर कोई इसकी ताकत रखता है। अर्ज की, महबूब कैसे? फरमाया, एक बार सुभान अल्लाह कहने का सवाब ओहद पहाड़ से ज्यादा है। जितना नहीं फरमाया, क्या कहा? ज्यादा है। कितना ज्यादा है? अल्लाह जाने, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने। हो गया ना नुकसान? किसी को परवाह ही नहीं है, होता तो हो। हाथ जोड़ के जो भाई ना करो नुकसान, आ जाओ दीन की तरफ। नुकसान है। और पता कुरान कहता है, जिसने तवज्जो ना की फिर उस दिन उसके अल्फाज क्या होंगे? कुरान कहता है फिर बंदा कहेगा, यकूलु या लैतनी क़द्दमतु ली हयाती, ओए काश मैंने कर लिया होता, काश मैंने इस जिंदगी के लिए कुछ। और इसकी हज़रत जी कमाल की बला तफसीर फरमाई मौलाना रूम ने, कमाल जी तफसीर। आप फरमाते हैं, कोई बादशाह था, अपने शाही बागीचे में बैठा था, ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, सारी कबीना उसकी बैठी हुई थी, अनवाओ इकसाम की नेमतें पड़ी थी, खा भी रहे थे, गप्पे भी लगा रहे थे। वो दूर ना बादशाह को एक बाबा जाता दिखाई दिया। बाबे को देख के बादशाह अपनी काबीना को कहता है, तुम्हें बाबे का शुगल ना दिखाऊं? अब कौन था जी जो बादशाह की हाँ में हाँ ना मिलाता? सब ने कहा, जी आली जा। पीछे खड़े सिपाही को कहा, वो जो बाबा जा रहा बुला के ला। बाबा आ गया। मौलाना रूम फरमाते, जब बाबा आया ना तो बादशाह ने अपनी जेब से सुर्ख रंग का रुमाल निकाला, बाबे को देख के कहता है, बाबा मुझ समेत सबको देख, जो सबसे ज्यादा बेवकूफ नजर आता है रुमाल उसकी गोद में रख दे। अब वो बाबा मेरी तरह बाबा नहीं था कि हम भी बाल सफेद कर लिए। वो बाबा किसी बाबे के पास बैठ के बाबा बना था, पूरे दिनों का बाबा। उसने बादशाह समेत सबको देखा, रुमाल अपनी जेब में डाला, वापस चला गया। बादशाह हक्का बक्का रह गया। उसने कहा, मैंने तो बाबे का शुगर लगाना था, बाबा मेरे ही लगा गया। बात खत्म हो गई, चली नहीं आगे। मौलाना रूम फरमाते हैं, कुछ दिन गुजरे, बादशाह बीमार हो गया, और बीमारी भी ऐसी जिसकी किसी को समझ ही नहीं आ सकी है क्या। और बादशाह दिन ब दिन करीबुल मर्ग, दवाइयां बंद कर दी गई। तबीबों ने कहा, जी हमारा तजुर्बा कह रहा है कि बादशाह सिर्फ 3 दिन जिंदा रहेगा, चौथा नहीं देखेगा, दवाइयां बंद। अब फैसला ये हुआ, दिन जो 3 रह गई तो फिर इस तरह करो, एक दिन रियाया की और बादशाह की एक आखिरी मुलाकात करवा दो। दिन का तयन कर दिया गया, ऐलान कर दिया गया, बादशाह को एक पलंग पे लिटाया गया, इस तरह का रास्ता बनाया गया, एक एक बंदा आता जाता, बादशाह से मिलता जाता और जाता जाता। मौलाना रूम फरमाते हैं, उन्हीं मिलने वालों में लाल रुमाल वाला बाबा भी आ गया। अब बादशाह, एक तो मुलाकात, एक दूसरा था बीमार, उसको नहीं बाबा याद। बाबे ने आके अस्सलाम वालेकुम कहा, बादशाह ने वालेकुम सलाम कहा। बाबा पूछने लगा, बादशाह सलामत, बड़ा शोर डाल रखा है, किथे दी तैयारी है? बादशाह रो पड़ा। उस वक्त बड़ा रोना आता है बंदे को, लेकिन क्या फायदा है बंदे, अब क्या फायदा, अब तो वक्त गुजर गया। फिर बंदे को पढ़ो, मेरी पहली, वो मेरी ट्राली, वो मेरी लैंड क्रूजर, मेरी कोठी, मेरे मरले, मेरे किले, मेरे कनाल, मेरे बैंकों के पैसे, बड़ा रोना आता है बंदे को। लेकिन तब फायदा, अल्लाह हज़रत उन्होंने मना किया था, उन्होंने कहा था, बंदिया रही जरूर दिल ना लाई, तू मुसाफिर है, तू परोना है, रही जरूर दिल, असी भी नहीं मनी। उन्होंने मना किया, उन्होंने कहा, बंदे जमीन पैर के नीचे है, पैली पैर के नीचे है, इसको पैर के नीचे रहने देना, कहीं पैलियां उठा के दिल में न ले आना। तेरा दिल इतनी आम चीज नहीं कि इसमें पैलियां रहें, बड़ी खास चीज है, मैं रहूंगा, मेरा महबूब रहेगा। इस जमीन को उठा के कहीं दिल में न ले आना।
لیکن ہم نے بھی نہیں مانی. اٹھا اٹھا کے لائے. پھر ہوا کیا؟ پھر ان پہلیوں نے، پھر ان زمینوں نے، ان قلوں نے، ان مربوں نے میرا کچھ نہیں رہنے دیا. چاچے سے لڑ پڑا، تائے سے لڑ پڑا، ماموں سے لڑ پڑا، خالو سے لڑ پڑا، بھائی سے لڑ پڑا، بڑے سے لڑ پڑا، چھوٹے سے لڑ پڑا، بہن سے لڑ پڑا. رہ گئے قلے، رہ گئے. اور ایسے بے وقوف آج تک قلعہ تو دور، اور قلعے میں سے کوئی مٹھی مٹی بھی ساتھ نہیں لے کے گئے. موڑیا موڑیا موڑیا. بندے زمین تیرے پیر کے نیچے ہے، اے پیر کے نیچے رکھنا، دل میں نہ لانا، نہیں تو یہ تیرا کچھ نہیں رہنے دے گی. نہیں منی، نہیں منی. بہن نہ لڑے، برا نہ لڑے. اور میری سمجھ سے میں حضرت صاحب باہر ہو کیا جاتا ہے. میرا بچپن، یہ سردیاں گزری ہیں نا، سردیاں حضرت صاحب میں نے دیکھا ہے. میں بھی پنجابی ہوں. مثلا سویرے امی نے جاندے ہیں کہنا، اوے پترو اج میں راتی تاڑے لی مولیاں لے پرونٹھے بناواں. اللہ حضرت جی میں بظاہر ایک بھائی ہوں، ویسے تو اللہ نے ڈھیر دے دی مجھے. میں یہ ارد گرد بتا رہا ہوں. پھر میں نے دیکھا ہوتا کیا ہے. مثلا بڑا بھائی پہلے آ گیا، ماں کیا کہتی ہے، وہ پترا تھکے آیا میں چھوڑ دیا پرونٹھا. بڑا کی کہتا ہے، امی جی کی کرتے ہو؟ وہ کلیاں کی مزہ آنا ہے میرے چھوٹے بھرا نو آن دے اور رل کے کٹھے کھاواں گے. اسی طرح نا بچپن میں جو چھوٹا آ گیا، ماں کہتی ہے، اوے پترا چھوڑ دیا پرونٹھا. چھوٹا کی کہنا، امی جی کی گل کر دے، بھائن بغیر تے کبرکی نہیں لگنی ہے. اور مینوں صرف ایسا دس چھوڑو، وہ چھوٹیا ہوندیا جہدے بغیر پروٹھے نہیں کھاتے جاندے بڑے ہو کے گلمے کیویں پڑ لیندے. ایک گل مینوں دس چھوڑو کہ وڈا وڈا نہیں رہندا، چھوٹا چھوٹا نہیں رہندا. وہ وڈا بھی وہی ہے، چھوٹا بھی وہی ہے. صرف غلطی کی ہوئی زمین چوک کے وڈا بھی اندر لے آیا، چھوٹا بھی اندر لے آیا. سزا ملی حضرت. شری حضرت بات اور بڑھ جائے گی. یہ پیر کے نیچے ہے بھائیو، اینو پیر تے تھلے ہی رہن دئیو. اینو پیر تھلے ہی رہن دئیو. دل چ اونوں رکھیو، دل چ دے محبوب نو رکھیو. سونی لگے گی جی. زمین چک کے اتھے لیاندی ککھ نہیں رہن دینا، کچھ نہیں رہنا. بادشاہ رو پڑا کیونکہ اس نے تو چھوڑ کے بھی بڑا کچھ جانا تھا. کہنے لگا، بابا جی بس ایک سفر پہ جا رہا ہوں. بابے نے کہا، بادشاہ اگر تو سفر پہ جا رہا ہے تو آج وہ تیرا کدھر ہے پروٹوکول؟ وہ تیرے ہاتھی، وہ تیرے گھوڑے، وہ تیرا لشکر کدھر ہے آج؟ بادشاہ اور رویا. اس نے کہا، بابا جی آج میں اور سفر تے چل رہا ہوں، اس پہ یہ سامان نہیں جائے گا، اس سفر کا سامان اور ہے. بابا پھر بولا. اس نے کہا، بادشاہ تو خود ہی کہہ رہا ہے کہ جا سفر پہ رہا ہوں، سامان اور ہے، تو یہ بتا پھر اس سفر کا سامان کدھر ہے؟ بادشاہ رو پڑا. اس نے کہا، بابا جی یہی تو غلطی ہو گئی، میں ساری زندگی اسی سفر کا سامان اکٹھا کرتا رہا، جو سامان اس سفر پہ لے کے جانا ہے وہ تو مجھ سے اکٹھا ہی نہیں ہوا ہے. بابے نے وہ لال رومال نکالا اور بادشاہ کو دکھا کے کہنے لگا، بادشاہ یاد ہے یہ وہی رومال ہے جو تو نے مجھے دے کے کہا تھا جو سب سے زیادہ بے وقوف نظر آتا ہے، یہ رومال اس کی گود میں رکھو. اس دن تو رومال اپنی جیب میں ڈال کے چلا گیا، لیکن لے بادشاہ آج رومال تیری گود میں رکھ رہا ہوں، کیونکہ سب سے بڑا بے وقوف تو ہی ہے. جس کو اللہ نے وقت دیا، جس کو اللہ نے مہلت دی، جس کو اللہ نے عقل دی، جس کو اللہ نے شعور دیا، اور وہ وہی سامان اکٹھا کرتا رہا جو اس سفر والا ہے، اور جو سامان اس سفر پہ لے کے جانا تھا اکٹھا ہی نہیں کیا. یہ مثال دینے کے بعد مولانا روم کہتے ہیں، اوے بندیا یہ تو تم ہی غلطی نہ کر دے کہ تو وہی سامان اکٹھا کرتا رہیں جڑا ہے سفر والا ہے، اور وہ سامان اکٹھا ہی نہ کریں جڑا وہ سفر تے لے کے جاتا ہے. روز چیک کرو جی کوٹ اے سفر تے گھڑی جان دے ہوگے نال. میں اگر کہہ بھی جاؤں یہ گھڑی آپ نے میرے ساتھ بھیجنی ہے، حضرت صاحب میں معافی مانگ کے کہتا ہوں، یہ جو بعد والے ہیں یہ اتنے ظالم ہیں، میں نے حضرت ان کو انگلیاں کاٹ کاٹ کے انگوٹھیاں اتارتے دیکھا ہے. یہ اتنے ظالم ہیں بعد والے. اگر میں کہہ بھی دوں نا، اور بھائی میری کڑی میرے نال بھیجیو قبر نہیں جانے دیں گے، مگر کہہ بھی دوں میری انگوٹھی نہ اتارنا، ساتھ جائے گی، نہ کبھی نہیں.
मेरे सामने कहीं स्पेशली फीमेल मरने के बाद डेड बॉडी स्वेल हो गई, फूल गई, मैंने इनको उंगलियां काट काट के अंगूठियां उतारते देखा है। कुछ नहीं जी, बल्कि हजरत इस वक्त जो सबसे सस्ती तरीन चीज है वो मेरे पास मेरी जुराबें हैं, मैंने 200 में खरीदी थी हजरत, ये भी नीचे जानिया ना जाना की है फजर दियां सुनता, जाना की है फजर, जाना की है सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, दुरूद पाक, अहले बैत अतहार दी मोहब्बत, सहाबा नाल वफा, सदका, खैरात, खिदमत, सिला रहमी। अल्लाह आप सबको सलामत रखे भाई। सारे अपना अपना मामला चेक करो, वो कितना है जो छोड़ के जाना है और वो कितना है जो, मैं किसी की बात ना करूं अपनी कर देता हूं, झूठ ना बोलना, सही तोलना, सबको जो हुई है जड़ा छड़ के जाना है, जड़ा लै के जाना है पल्ले कख नहीं। अल्फाया सैं तू लाल खरीदने नू वंज कोलियां दा गले विच पा बैठो, ओए तेनू भेजिया सी कस्तूरी खरीदने नू, ढेर हिंग जवैन दा ला बैठो। मियां हदायतुल्ला उस शाह नू की मुंह विखाएगा जिदा सारा ही सौदा घाटे पा बैठो। बेटा दुकानदारों के हाथ चढ़ गई है करबला, इसलिए 70-78 साल हो गए हम पानी से आगे पानी पे खड़े। मैं फिर आपसे पूछने लगा हूं, बिल्कुल शख्सियत परस्ती में ना जाइएगा, बात खत्म करनी है। अगर इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मर्जी मुबारक होती, इब्ने ज़ियाद ते शिमर अज असीं तैनूं पानी पी के दसना है, ते तू जरा सानू रोक के दस। कोई रोक सकता था? कोई नहीं। अल्लाह मैं अक्सर कहता हूँ मौलवी सुलेमान हूँ ही बाज आ अकाउंट च पैसे मंगवा ले नहीं, हूँ तेन कादा डर है, हूँ ही सच बोल। लेकिन अकाउंट च मंगवा लेने, लेकिन जोड़े तुसी और देने ने ना वो 1000 दे, वो नहीं खिलौंदे। और हमने वो 1000 के लेने के लिए फिर यहाँ तक भी कह दिया कि इमाम हुसैन पानी के लिए दर्द से अकाउंट भी मंगवा लेते हैं मौलवी सुलेमान ने, लेकिन जोड़े तुसी और देने ने ना उन्होंने नहीं खिलौंदे, वो लैन वास्ते मैंने यहाँ तक कह दिया। ओए सुन ले मौलवी सुलेमान, वो अहले बैत अतहार हैं, उनकी शान नहीं है कि वो नहरों के पानी के लिए तरसे। और मौलवी सुलेमान और वो कौसर वाले हैं, कौसर वाले। वो जेड़े उतू 1000 लेने नहीं उतू मंग ले, वो नहीं सच बोल। कौसर वालों की शान नहीं है कि वो नहर के लिए तरसे, बल्कि कौसर वालों की शान ये है कि पानी उनके मुबारक लबों के लिए तरसता है। उनके लिए तरसा है, क्योंकि हमें हमारे बड़ों ने बताया है। वो कहते हैं कभी हमने देखा कि इमाम हुसैन इमाम अली मुकाम नाना जान की मुबारक जुबान चूस रहे, और कभी हमने देखा कि नाना जान हुसैन की जुबान चूस रहे हैं। जो अल्लाह के महबूब की जुबान चूसे, जिनकी जुबान अल्लाह के महबूब चूसे, और नहरों के पानी के लिए वो मुबारक जुबान नहीं तरसती, बल्कि पानी उनके लिए तरसता। पानी मिन्नतें करता रहा इमाम, ये अपने जोम में खड़े हैं, किसी बंद कर चढ़े। आपसे पानी कौन बंद करे? आपके ने तो जब चाहा आपके जोड़े जन्नत से आए, जब चाहा आपकी चक्कियां फरिश्तों ने चलाई, आपके चूल्हे फरिश्तों ने झुलाए, आपे को पानी बंद कर दो। आरफे खड़ी रूमी है कश्मीर, हाय हाय क्या मजा है। ताकत होंदे जरा आपने जरा ताकत का मजा लिया। ये मेरी ताकत की बात नहीं हो रही, ये ताकत इमाम हुसैन इमाम अली मुकाम की है।
یہ میری طاقت کی نہیں بات ہو رہی، یہ حسین منی و انا من الحسین کی بات ہو رہی ہے۔ آپ نے طاقت کا مزہ لیا، میں تو پورا مزہ لیتا ہوں۔ طاقت طاقت وہ طاقت ہندیاں زور نہیں لایا۔ واہ واہ واہ، صبر حسین پہ سارا کچھ ہی قربان۔ طاقت طاقت وہ طاقت ہندیاں زور نہیں لایا۔ بیٹھے مل رضائیں پانی باج پیاسے ٹر تے دین دنی دے۔ آخری بات ہم یہاں تک جا ہی نہیں سکے، ابھی تو نفس کی کھیڑ میں کھیل رہے ہیں۔ میں جب ادھر جامعہ پڑھتا رہا ہوں، بزرگ تھے، وہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عاشق، اتنا عشق تھا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ جیسے یہ آپ کا نیو مسلم ٹاؤن ہے، محلے کا نام کچھ اور تھا لیکن انہوں نے محلے کا نام رکھ دیا تھا کوچہ غوثیہ۔ اتنا پیار تھا غوث اعظم، کاغذی نام کچھ اور تھا، بولنے میں کوچہ غوثیہ۔ میں وہ حضرت سے نا اپنی وہ لکھائی اچھی کرنے کے لیے نا میں جایا کرتا تھا۔ خیر بندہ بڑا نالائق تھا، تب بھی اچھی نہیں تھی، اب بھی اچھی کوئی کم و بیش میں کوئی 2 سال ہو جاتا رہا، لیکن ان 2 سالوں میں یہ پتہ نہیں چل سکا حضرت کی اولاد نہیں۔ پتہ بھی لگا تو کیسے لگا، بڑی 11ویں شریف تھی، ادھر پریس میں نا وہ اہتمام ہوا، ہم نے مشینیں اٹھا کے سائڈ پہ رکھی۔ وہ حضرت کے ایک دوست تھے تو ان کے پیر صاحب بھی تشریف لائے ہوئے تھے، وہ بھی محفل پہ آ گئے۔ ان کے آنے سے محفل کا رنگ بھی دوبالا ہوا۔ پہلی نشست ختم ہو گئی، دوسری شروع ہوئی، آپس میں باتیں ہوتی رہیں۔ اب دوسری نشست بھی ختم، اب دعا کی باری آئی تو ظاہر ہے پیر صاحب نے دعا کرنی۔ پیر صاحب دعا کر رہے تھے، وہ جو قادری صاحب تھے نا، ان کے جو دوست تھے جن کے وہ پیر صاحب تھے، انہوں نے اپنے پیر صاحب سے گزارش کی کہ قادری صاحب اتنی دیر ہو گئی ہے، شادی کو تو اولاد نہیں ہے، تو آپ ان کی اولاد کے لیے دعا کریں۔ میں حیران رہ گیا، 1.5-2 سال کی رفاقت ہے، کبھی بندے نے نام ہی نہیں میرے آگے لیا کہ میری اولاد کو۔ تو جامعہ نظامیہ جاتا ہے، بڑے بڑے شیوخ وہاں موجود ہیں، ساڑی اولاد واسطے دعا کرتے نا، میں حیران پریشان۔ اچھا دوسرا کام ہوا کہ وہ ظاہر دعا ہو رہی تھی، سب نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، میں دعا کرتے کرتے نا میری قادری صاحب پہ نظر پڑی تو ہاتھ نہیں اٹھائے، نیچے ہیں اور بس رو رہے ہیں۔ میں تو پھر آنکھیں بند کر، وہ کہیں پیر صاحب کی بھی نظر پڑی تو پیر صاحب ذرا تھوڑے ناراض ہو گئے، بھائی تیری اولاد واسطے دعا کرنی ہے تو ہاتھ ہی کوئی نہیں چکے۔ تو پیر صاحب نے ناراضگی کا اظہار اس طرح کیا کہ دعا کر کے وہ تشریف لے گئے، دعا کر کے وہ اسی طرح ملے بغیر تشریف لے گئے۔ میں ناراضگی کا اظہار کیا نا، بھائی تیری اولاد نہیں دعا کرنی ہے تو ہاتھ ہی نہیں چکے۔ وہ چلے گئے۔ وہ اگلا دن آیا تو میں حضرت نے کوئی کام دیا تو میں مشق کر رہا تھا، موڈ اچھا تھا تو میں نے موڈ اچھا دیکھ کے نا میں نے کہا حضور میں نے جو کوئی نہیں کیا ہے، میرے سے میں وہ موڈ اچھا تھا، میں نے موڈ اچھا دیکھ کے میں نے کہا حضور کل کچھ غلط نہیں ہو گیا؟ فرمانے لگے کیا ہوا؟ میں حضرت وہ آپ کی اولاد کے لیے دعا کرنی تھی، آپ نے ہاتھ ہی نہیں اٹھایا۔ پھر آنکھوں سے آنسو آ گئے، ہائے ہائے تیرے عشق میں یار ہم نے کیا کیا نہ کیا۔ اسی دے بس سوتے تو اٹھے تو روٹی کھاتی، پھر ٹریا تو پھر سو چڑھے، ہم نے تو یہی کیا۔ تیرے عشق میں ہے یار ہم نے کیا کیا نہ کیا، صبر ایوب کیا گریا یا بڑے لوگ پھر بڑیاں باتیں تو بڑی ہیں، خود شرم آ جاتی ہے سناتے ہوئے، کس منہ سے سناؤں ان کی باتیں، پھر ساڈا کچھ بھی نہیں رلتا۔
کھلیے تو اسی بنا لے پترونا والے، لیکن وہ کہتے کیا ہوا؟ میں نے عرض کی وہ حضور ساڈی اولاد واسطے دعا کرنی سی تو تسی ہاتھ ہی نہیں چکا، رو پڑے، رو کے مجھے فرمان لگے اگر میں ہاتھ اٹھاتا تو کافر ہو جاتا۔ وہ اپنے لحاظ سے کہہ رہے ہیں، وہ اپنے لحاظ سے کہہ رہے ہیں، شرع شریف کا کوئی مسئلہ نہیں، وہ اپنے کسی حال میں تھے، اگر ہاتھ اٹھاتا میں نے عرض کی حضور کیسے؟ فرمان لگے اگر اولاد نہیں ہے تو اس کی مرضی سے نہیں، میں اس کی حضور اللہ کی، فرمان لگے پھر میں کتا کون اس کی مرضی کے خلاف ہاتھ اٹھانے والا۔ وہ لوگ طاقت ہندیاں، طاقت ہندیاں، یہ نقشبندیوں میں بہت بڑا نام ہے، حضرت کے مدد لے جانے کا، نقشبندیوں میں بہت بڑا نقشبندی مجددی قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ مقام رضا پہ گفتگو کرتے لکھتے ہیں کہ آپ کی جو زوجہ تھی نا ہماری اماں جی، کہتے ہیں بڑی سخت مزاج تھی، اکثر پیر صاحب کے لیے بھی بڑے سخت جملے بول جاتے، لیکن آپ نے سارے مریدوں کو کہہ رکھا تھا کہ حضرت کا کوئی مرید تھا کابل سے آیا، اس وقت ہتھیار تلوار عام لگاتے تھے، خان نے ملائی، آپ نے خان صاحب کو کام دیا، خان صاحب کام کر رہے تھے، اماں جی آگے پوچھا ہوا پٹھانا کی کرانے، ان کا پیر صاحب نے بولا ہے، پہلے تو خان صاحب کی ہوئی، خان صاحب چپ رہے، انہوں نے کہا بھی اندروں آئیاں نے، ظاہر ہے میرے پیر نہ کوئی رشتہ ہے، ہاں اندروں آئیاں نے، وہ پھر توپوں کا رخ پیر صاحب کی جانب ہو گیا، پیر صاحب ایسے پیر لی کیڑا سمجھنا کسی کو نہیں، خان صاحب تو سنی انہیں پایا تلوار نو آتے کھچی بار پھر مام حضرت کو بذریعہ کشف خبر ہوئی، بھاگتے ہوئے تشریف لائے، خان صاحب کا ہاتھ پکڑا لے گئے، اب پیر صاحب بھی رو رہے ہیں، مرید بھی رو رہے ہیں، وہ مرید عرض کرتا ہے کہ حضور اللہ نے اتنی طاقت دی ہے، اگر اس پہاڑ پہ نگاہ ڈالیں تو یہ ریزہ ریزہ ہو جائے، اور ایک اور ذات آپ کی شان میں اتنی گستاخی، فرمانے لگے میں اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے نا میں عبادت کر رہا ہوں، کہتے ایک دن دل میں بات ڈالی گئی مظہر ہم تجھ سے راضی، کہتے میں نے سجدہ شکر ادا کیا، اللہ راضی اور کی چاہیے، کہتے پھر دل میں بات ڈالی گئی تیری طرح ہماری ایک اور بندی ہے ہم اس سے بھی بڑے راضی، لیکن اس میں ایک عیب ہے زبان کی بڑی تیز ہے، کبھی مظہر تو ہمارے لیے اس سے نکاح کر لیں ہم تجھ سے اور راضی ہو گئے، رو کے فرمانے لگے گستاخی تو دور میں ایک نظر اس پہ ڈال لوں اس کو بولنا بھول جائے، لیکن کیا کروں میں یار سے یاری نبھا رہا ہوں، یاریاں حضور سوکھیاں نے حضور فرمایا گستاخی تو دور بولنا بھول جائے، لیکن میں یار سے عاشق سوئی حقیقی جڑا قتل معشوق دا منی، در نہ چھوڑے مکھ نہ موڑے سہ تلواراں کھنی، جت وال ویکھے راز ماہی دا لگے اسے بننے ہو، سچا عشق حسین علی دا سر دے پر راز نہ بننے ہو، کوئی کہتا ہے وہ کمینہ ہے، کوئی کہتا ہے وہ کمینہ ہے، کوئی آپ ذرا شفقت فرمائیں، آپ کے نزدیک حقیقت میں کمینہ شخص ہے کون؟ فرمایا میرے نزدیک وہ شخص کمینہ شخص ہے جو نہ اللہ تک جانے کا راستہ جانتا ہے اور نہ کسی سے حضور پوچھو اور پھر مزے لو بچے، میں نے کئی بار شاہ صاحب سے کہتے ہیں کڑی منڈا کھوتا کوڑا ٹانگا ریڑا، اسے آگے وہ بہت کچھ ہے آگے، بہت کچھ ہے آگے، بہت کچھ ہے۔ میں نے شاہ صاحب سے نا کئی بار عرض کی میں شاہ جی کہتے آپ نا مدینہ پاک ہے، فرمانے لگے نہیں اللہ کا آپ پہ بڑا کرم ہے، آپ جایا کریں، آپ کو پتہ ہے آداب کیا ہیں، میں نے حضور جو مرضی ہو آتے ہیں نہیں ہے،
آپ اک عطا ہوئی ہے. میں دن نہیں مانا کہ تو شفقت فرما. اچھا چلو دیکھیں گے. مجھے شاہ صاحب کی کال آ گئی. میں نے کال اٹھائی. میں انگلینڈ تھا. السلام علیکم. میں جی وعلیکم السلام. کدھر ہیں آپ؟ بھائی میں مدینہ پاک. تو میں تو انگلینڈ. تو میں مدینہ پاک آپ کا انتظار کر رہا ہوں. میں شاہ صاحب آج کی چھٹی دے دیں تو کل میں حاضر ہو جاتا. میں نے کمرے میں آپ کے لیے جگہ رکھی ہے. میں حضرت وہ اگلے دن ٹکٹ لے کے آ گیا. مستحب ہے غسل کرو, خوشبو لاؤ, مسواک کرو, بالکل نئے کپڑے پاؤ, نہیں ہے تو سونے جو پاؤ. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی جناب میں حاضری ہے. سارا اہتمام میں نے بھی کیا. ہم چل نکلے. آپ کو پتہ ہے حضرت ادھر آنکھوں کی بڑی آزمائش ہے. آنکھوں کی بڑی آزمائش ہے. ترکی آیا ہے, اللہ نے بڑا حسن و جمال دیا ہے. موروکو آیا ہے, مصر آیا ہے, لبنان آیا ہے, شام آیا ہے, فلسطین آیا ہے. اللہ نے بڑا حسن و جمال دیا ہے. پردہ کرنا چاہیے لیکن وہ نہیں. بڑا آنکھوں کی آزمائش ہے. مجھ سے کہیں کوتاہی ہو گئی آنکھوں کی. تھوڑی نہیں ہوئی, وہ ہوئی ہے. پتا تھا کہ اکھاں گندیاں نے اندر نہیں گئے. وہ جو مزار شریف کے بالکل سامنے وضو خانہ ہے نا, بھی ایک, ادھر چلے گئے. وہاں بیٹھ کے نا مجھے کہتے ہیں آپ زمزم لے کے آئیں 2 گلاس. میں باہر نکلا. اس سائڈ پہ بھی کولر ہیں, اس سائڈ پہ بھی کولر ہیں. میں نے وہ اس سائڈ پہ گیا, 2 گلاس بھرے, میں لے کے آ گیا. وہ ایک مجھ سے لے کے نا تو آنکھیں دھونی شروع کر دی. اب میں حیران پریشان دیکھ رہا ہوں, یار وضو تو کمرے سے بنا کے آئے تھے. راستے میں کچھ ایسا بھی نہیں ہوا. کو ہوا, کو آندھی آئی, کو آنکھوں میں کو مٹی آ گئی. ہماری آنکھوں کی اتنی قسمت کہاں کہ مدینہ پاک کی وہ پاک مٹی ہماری آنکھوں کے نصیب میں. تو جی آئے تسی تو یہ نا شاہ صاحب کیوں بول رہے ہیں. وہ کیفیت تھی نا, وہ مجھ پہ نظر پڑی. مجھے فرمایا کہ آپ بھی دھوئیں. بولے تم, میں نے بھی دھونی شروع کر دی. تھوڑی دیر بعد انہوں نے اپنا آب زمزم شریف پی لیا. مجھے کہتے ہیں آپ بھی پی لیں. میں بھی پی لیا. اب ہم چل نکلے. آپ کو پتا ہے اب ڈائریکٹ نہیں جائیں گے بابو سلام شریف. اب وہ زگ زیگ وہ بن گیا تھوڑا سا. اب ہم وہ زگ زیگ چل رہے ہیں. میرے اندر خیال چل رہا ہے کہ شاہ صاحب نے اکھاں کیوں تو آئی ہیں. مجھ سے نہیں رہا گیا, میں نے عرض کر دی. میں شاہ صاحب وضو تو کمرے سے بنا کے آئے تھے, تو پھر آنکھیں کیوں دھلائی. تو کھڑے ہو گئے اور آنکھوں میں آنسو آ گئے. فرمان لگے پھر اندر گندیاں لے کے جانی ہیں سر. فرمان لگے پھر اندر گندیاں لے کے جانی. حضرت پھر صحیح تو چیز. فرمانے لگے ان آنکھوں کو انہوں نے دیکھنا تھا. ان آنکھوں کو حضرت ابو بکر نے دیکھنا تھا. ان آنکھوں کو فاروق اعظم نے دیکھنا. پھر اکھ والے نے جا کے سکھ لیا کہ اتنے کچھ گندا لے کے اسی پتہ نہیں کی لے جانے. کدی پتر اسی بھی اس طرح جانا چاہیے سی, کوئی کوشش کر کے جان دے. پھر واپس آ کے سی بھی کہنا سی مکے کی فضاؤں میں طیبہ کی ہواؤں میں ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر. اور حضرت وہ رؤوف ہیں, وہ رحیم ہیں. دن میرے سیدی فرمان لگے مولوی سلیمان کنا کہ دل کرتا ہے نبی کریم علیہ السلام کی زیارت دے. میں حضور دس نہیں سکتا کنا کہ کرتا. فرمان لگے امتی ہو کہ تیرا اینا کرتا ہے, پھر سالا رؤوف اور رحیم ہو کے انہوں نے کنی کی مرضی ہوئے گی کہ میرا امتی مینوں ویکھے. میں حضور پھر مسئلہ کیوں کرا. فرمان لگے تیرے میرے علم کی کرا. میں حضرت مدینہ پاک ظاہر ہے سارا دن حضرت سننے کو ملتا ہے. حضرت نے بھی بڑی وہ محبتوں سے نوازا. تو جنہ مرضی حضرت وہ اپنی ٹوب چبا پہ کڑی ہے لیکن بھری تے جاتی ہے. اللہ اللہ میرے بابے نو سلامت رکھے. جگہ جگہ میری ٹوب اینی کہ پاڑ چڑی دی ہے کہ واہ پروندی, لیکن تھوڑی بہت پروندی ہے نا. بڑی پہلے کی بات ہے, 2016-17 کی بات ہے, 17 یا 18 کی بات ہے. مدینہ پاک حضرت گنبد شریف کے بالکل سامنے. یہ والا گیٹ اپ نہیں ہے, تھلے لاچا پایا ہے, اتنے ادھر جی کڑتا ہے, انہوں نے بے صابے وٹ پے, سر تے سادی جی ٹوپی ہے. تو میں حضرت گنبد شریف سامنے بیٹھا.
کیونکہ پتر اعلیٰ حضرت نے کہا حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو. یہ تو نہیں کہا کہ دکھاؤ. کیا کہا ہے؟ دکھانے لو نہیں کہ ہم دکھانے کے چکروں میں پڑ جاتے. کیا کہا ہے؟ دیکھو دیکھو. دیکھن جو ہے بڑے رنگ. والا حضرت میرے امام ہیں جی. میں نے ان کی بات کوشش کی ماننے کی. میں ویکھنا وا پھر ویک کے نہ پھر اکھاں بند کر کے ویکھن دا مزہ لے گیا. مجھے ایسے لگا کہ کسی نے نا میری گود میں کچھ رکھا ہے. میں نے آنکھیں کھولی 6 ریال. ادھر دیکھا کوئی نہیں, ادھر دیکھا تو بندہ تیزی سے جا رہا تھا. میں سمجھ گیا اسی نے رکھی. میں گیا جا کے اس کا ہاتھ پکڑ لیا. السلام علیکم. وعلیکم. میں یہ پیسے آپ نے رکھے ہیں؟ میں نے کہا تم نے مجھے فقیر سمجھا؟ میں فقیر نہیں, میرے تے اللہ کا بڑا فضل ہے, میں کو فقیر نہیں. اس نے نا مجھے وہ ادھر سے نا وہ چوم کے نا گنبد کی طرف اشارہ کر کے کہتا کہ میں نے محبت میں رکھی ہے. اچھا وہ تو کہہ کے چلا گیا, لیکن جب میں بیٹھا تو پھر تھوڑا ہوش آیا. لیکن تب آیا تو کیا ہے, وقت گزر چکا تھا. میں بڑا رویا. میں نے کہا انہوں نے تم 6 ریال ٹور کے اپنا فقیر بنایا سی, 3 واری آپ ہی نہ کر چڑی. 3 واری آپ ہی نہ کر چڑیا. میں فقیر, میں فقیر, میں فقیر. جس کو میں کی ہوا لگی اسے نہ پھر دوا لگی نہ دوا لگی. ظاہر ہے تھوڑا سا وقت ہوتا ہے, 52 منٹ ہو بھی گئے. میں آپ سے گزارش کروں گا پتر سکھو, اسی اتھے دے اتھے کھڑے ہیں, اسی اتھے دے اتھے کھڑے ہیں. جو علماء تشریف لائے ماشاءاللہ 10 روزہ پروگرام. ظاہر ہے میں تو ایک طالب علم ہوں, تو میری گفتگو طالب علم والی گفتگو. بڑے بڑے ماشاءاللہ نام تشریف لائیں گے, وہ آپ کو بڑے بڑے میوے کھلائیں گے. کہ پتر وہ میوے ہضم کرنے تو پھر کوشش کرنی ہے کہ ہم ادھر ہی کھڑے ہیں. بہت کچھ ہے. میں نے کہا ہے نا کیمرہ ہے, میں ہر بات کر نہیں سکتا. بڑی باتیں ہیں کہ جو ہر بندے کے لیے نہیں ہے, ہر بندے تک وہ بات نہیں جانی چاہیے. بہت کچھ بچا, ہم ادھر کے نہیں. شراب کوہن پھر پلاسا کیا, وہی جام گردش میں لاسا, تڑپنے پھڑکنے کی تو میرا مرتضیٰ سوز صدیق دے, جگر سے وہی تیر پھر پار کر, تمناؤں کو سینوں میں بیدا, میری ناؤ گرداب سے پار کر. یہ ثابت ہے تو اس کو صحیح یاد کر. یہ